پاکستان مسلم لیگ نون کے صدر اور قائد حزب اختلاف شہباز شریف کہتے ہیں کہ بھارتی حکمران خطے میں آگ بھڑکانے کے در پہ ہیں، دنیا جنگی جنون کے بھارتی رویے کا نوٹس لے۔ شہباز شریف نے ایل او سی پر بھارتی فوج کی بلا اشتعال فائرنگ کی شدید مذمت کرتے ہوئے کہا کہ بھارتی فوج کی ایل او سی پر جنگ بندی معاہدے کی مسلسل خلاف ورزیاں شہریت بل پر اٹھانے والے طوفان سے توجہ ہٹانے کی کوشش ہے۔ بھارت کے اندر سے عوام نے انتہا پسند حکومت کو مسترد کر دیا ہے۔ شہباز شریف نے کہا کہ ایل او سی پر بھارتی فائرنگ دنیا کی توجہ اصل مسئلے سے ہٹانے کی کوشش ہے۔ بھارتی حکمران خطے میں آگ بھڑکانے کے در پہ ہیں، دنیا جنگی جنون کے بھارتی رویے کا نوٹس لے۔ صدر مسلم لیگ نون نے کہا کہ مسلح فوج کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں، ان کی قربانیوں پر قوم کو فخر ہے۔ پاک فوج کے دو شہدا نے اپنی جان قوم اور وطن پر وار دی، یہی ہمارے اصل ہیرو ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ شہدا کے درجات کو بلند فرمائے اور پسماندگان کو صبر و جمیل دے۔